جزا علمدار بوجه آس کریم جماعت خالد صاحب نور دین جو نینا نور دی ہوا جو نینا نور دی ہوا مگر علمدار زو دے پت کا دل سب نور چانی تھر با والله والله نور چاہیے دربارو سار کے عالم اس نصری عالم دار سی مری تچوا اپڑی یقین انشاءاللہ اسما عالم دار سی مری مری اس عالم دار سی انشاءاللہ تمی موجب کرے والو نور چاہیے دربارو سار کے عالم ولا از دے تم نے دیدا رو سار کے عالم کوئی سب فرمان یہ میون پیرو سلام دار سن کسان تبن نارن شریف اس کار پر نہ بر کلو کیو ساتھ دی من دربار تبن نالا نو سر نہ بجے نہ بر کیا دل ہے دبر اجبر خارش علمدار سن وسن اجبر بزن نالا نہ خسن کے ادبان خار کی زون میں یل دربار اس پر واتا میون پیروس کرم علمدار سلام اللہ کات کریو کم زوز کرم سلام علمدار پت گیا سب ان خار کی زون پر مامن یو دی سلام اس کرم علمدار اس میون پیر کن اما اوڑو سلام دی جواب میں علم اللہ اوڑو سلام دی بر کرو سلام کی شعر اس کو کہو صاحب السلام یا شیخ العالم السلام السلام یا السلام یل کھڑ کے صاحب یس بس دمن قبول پنجم گوشو یل میں پیرم سلام کر عالم دارس سلام دت نو جواب دی اور فرمان جس پر کرو گفتگو کس پر اس کلام کریں پر سے زندہ اس کلام کرن اللہ امسی عالم دار سوال ہو دل پھٹ اس کے سوال ریشیا من پتھر بھی ہے من تک لاچار مسکین غریب کور مان بیا اولاد چھ دیواریا دل لچ واریا واری ہا کو سال دا کر زندہ ری تھم یا عالم دار سنی من گمن پرو جوالم داری بر کرم یم جماعت سری حاجت کا سلام آمین دیدار چھو ضرورت عالم دار سن کس کے لیے یا شعر سن جو من کا بات دی شو عالم دار سن استغاث کی عرض دی عالم دار سن کریو سے انشاءاللہ عرض دے تم نے دے دارو سار کے عالم یل دنس کوڑی یم کول دود چاو نو علمدار دم سکوری دود چاو نو دس مگر یوڑ کو سی دود چنس آسن واپس کیا سا دبن حدا حدا پیر کیا دی ہم دبن ور بج بین دنیا آسمان بج بین دنیا آسمان کان کی چون ربی داولا دیار دبن تیلے دبن پلک بج مئی بجاو ناوے تا دی یہ دن کا کش دیوانا شی ندب اس علم دارا زومد مئی کا دی دبن اس دادا چو تھس روح گم تازو سانج تیم کھا تو حضرت عاشق تج مہراز باسے وازن سیزم پوس تمن کوڑی کم نہیں بھیجن مین چھک مری نمبر خدمت یہ تجاش میں نبی قیامت کی دو شفاعت وغراوا سدر علم دار اجما چھکا ول انف کے من کرے بشفاعت بد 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 بس میں نبی میں چھ تمہاری خدمت گزار میں چھ تمہاری لول والی مین دربار سے سی وعدہ آج کر تمن سار کی شفاعت انشاءاللہ دادا یو یو می تھیو گری وعدہ آج دے تم نے دی دارو چار کے عالم صدر ماج کیوں دی نام دار دست
سنتون قبر ايبا صدر مات يدي نام دا تسدتون قبر ايبا تلوانا نهد با Sahara, Sahara ke ala.
أشارة ساري أشارة من ساري تمنى يشدوها إن شاء الله تيبرين وقت يا كرد يزم قبر من خبر يزم وقت يا كرد يزم قبر من خبر يزم ألم دارا بل سيرا تستيطا